अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नुहम्दी नुसल्ली नुसल्लिमा अला रसूलुल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे प्यारे प्यारे मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और बहनों, मैं फिर से आपके सामने सैयद क़ादरी दरबान उर्दू इस्लामिक चैनल के ज़रिए बिलाख़ुसूस जो हमारा चैनल है वो इस्लामी वाक़ात पर मबनू है, और मैं आज जो आपके सामने फिर से बयान लेके आई हूँ खाके करबला से, करबला के वाक़ात और मुहर्रम के बारे में 9वां हिस्सा लेकर आपके सामने हाज़िर हुई हूँ, जो हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला पर मुबनी है। कल आपको 8वां वाक़ा बयान की थी, आज 9वां वाक़ा खाके करबला से लेकर आई हूँ। इसको समाअत फरमाएं गौर से, और दूसरों को शेयर करें, फॉरवर्ड करें, और यानी क्या बोलते चैनल को सब्सक्राइब कराएं, और ज़्यादा से ज़्यादा लोग यानी क्या बोलते हैं हमारे चैनल से जुड़े, ताकि इस्लाम की तमाम बातें आप तक पहुंच सके कि मुहर्रम में क्या हुआ था, मुहर्रम के वाक़ात क्या हैं। तो मैं उम्मीद करती हूं कि आप सबको मेरा यानी क्या बोलते हैं चैनल या मेरे इस बयानात आपको पसंद आएंगे। हमारे चैनल का मकसद है इस्लाम की बातें आप तक पहुँचाना, जो कुरान और हदीस की रोशनी में है, और यानी क्या बोलते हैं मोतबरीन की किताबें उनसे मुतालिया करके आपके सामने रख रही हूँ। आइए मैं अब फिर से हज़रत फ़ातिमा ज़हरा का 9वां हिस्सा लेकर खाके करबला से हाज़िर हुई हूँ। उस पै करे शर्म हया मुजस्सम अफ़त व असमत, तस्वीर तहरत निफास व आयना, अखलाक़ मोहम्मदी की इज़्ज़त वो आबरू और ताज़ीम तकरीम की इससे बढ़कर और क्या दलील हो सकती है कि दुनिया में बसने वाले हर इंसान की रूह तो मलिकुल मौत कब्ज़ करे, लेकिन जब खातून जन्नत हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला की बारी आई तो उनकी रूह खुदा ने खुद कब्ज़ कर ली। तफ़सीर रूहुल बयान जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 403। अल्लाहु यतवफ़ल अनफुस हीना मौतिहा के तहत हज़रत अल्लामा इस्माइल हक़ रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि इन्ना फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्नहा लिमा नज़ला अलैहा मलिकुल मौत लम तरजी बिक़ब्ज़िहा क़ब्ज़ल्लाहु रूहा। यानी जब खुदा ताला ने मलिकुल मौत को हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की रूह कब्ज़ करने के लिए भेजा तो वो उस पर राज़ी ना हुई, तो फिर खुदा ताला ने हज़रत फ़ातिमा की रूह पाक खुद कब्ज़ कर ली। फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला एक ऐसी पाक दामन खातून हैं जिसकी रूह अल्लाह ताला खुद यानी कब्ज़ कर लिए। ये खाके करबला से आपके सामने कुरान और हदीस की रोशनी में बयान रख रही हूँ। मालूम होता है कि हज़रत फ़ातिमा की किसी दुआ का नतीजा है, क्योंकि कुरान पाक में जहाँ कहीं भी इंसानी रूह कब्ज़ करने का जिक्र है वहाँ मौत है, यानी ज़मीर मुज़क्कर की है, लेकिन यहाँ मौतिहा यानी ज़मीर मुअन्नस है। तो शायद किसी वक्त हज़रत ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला ने बारगाह हिलाई में दुआ की हो कि ऐ मेरे परवरदिगार, तूने किसी मुअन्नस की रूह कब्ज़ करने की निस्बत अपनी तरफ की है और उसका ज़हूर भी होगा, और जब से मैंने होश संभाला है मेरी आँख ने किसी गैर मर्द को नहीं देखा, और इज़राइल अगर से फरिश्ते हैं लेकिन मेरे लिए वो भी गैर हैं, इसलिए मेरी मौत के वक्त मेरी रूह खुद कब्ज़ कर लेना, ताकि आयात के मुताबिक तेरी इस निस्बत का ज़हूर भी हो जाए और मेरा पर्दा भी रह जाए। कुरान शरीफ में अल्लाह ताला फरमाता है कि यानी क्या बोलते हैं, एक आयत है, उस आयत को यानी फ़ातिमा ज़हरा पढ़ी थी और दुआ करी थी, उसी का नतीजा ये था, ऐ सैयद दो जहाँ तेरे पर्दे के निसार, ऐ खातून जन्नत तेरे शर्म हया के पर कुर्बान, और ऐ शहज़ादी कौनैन तेरी उफ़त व इस्मत पर फ़िदा, तेरा नाम पाक वसीला नजात और तेरा ज़िक्र जमील बास हसनात, तेरी चादर तहरत साया रहमत सैयदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल पाक का, यानी लक़ाए खुदावंद का वक्त आया तो बिनते रसूल सैयदा दो जहाँ हाजिर खिदमत दरवाज़े पर दस्तक हुई तो नूर दीद मुस्तफ़ा ने पूछा कौन है? जवाब आया कि एक अरबी हूँ मगर जिगर गोश रसूल। पूछा क्यों आए हो? अर्ज़ की गई खुलासा कायनात की अयादत को आया हूँ। खातून जन्नत ने फरमाया कि कल आने वाला लौट गया। दूसरे दिन कायशान नबूवत पर फिर दस्तक हुई। हज़रत ज़हरा ने फिर पूछा कौन है? जवाब मिला एक अरबी हूँ। हज़रत बतूल ने फरमाया क्यों आए हो? जवाब आया अपने आका की मिजाज पुरसी के लिए बहुत दूर से आया हूँ, अंदर आने की इजाज़त चाहता हूँ। खातून जन्नत ने
فرمایا ابھی میرے بابا کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، کل آنا۔ آنے والا پھر لوٹ گیا اور دروازے نبوت پر یہ دستک دینے والا اور پھر حضرت فاطمہ کے کہنے پر واپس جانے والا اسرائیل تھے، جس نے ابتدائی آفرینس سے لے کر آج تک کسی سے اندر آنے کی اجازت طلب نہیں کی تھی اور نہ ہی قیامت تک کریں گے، لیکن یہاں وہ جانتے تھے کہ دروازہ رسالت میں بیٹی ہوئی پیکر افت و عصمت اور تصویر شرم و حیا حضرت زہرا ہیں۔ اگر میں اجازت کے بغیر اندر چلا گیا اور میری نظریں اس کے معصوم چہرے پر پڑ گئیں تو ہو سکتا ہے کہ دفتر ملائک سے میرا نام کٹ جائے۔ دیکھیے فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یعنی جو پردہ تھا، جو فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام کو اپنے اندر سینچا تھا، اس کو لے کر فرشتے بھی ڈرا کرتے تھے۔ تیسرے دن بھی پھر آستان نبوت کا دروازہ کھٹکھٹایا گیا تو نبی کے لخت جگر نے پھر پوچھا کون ہو؟ جواب آیا وہی کل والا عرب ہوں، امام الانبیاء کی مزاج پرسی کے لیے بہت دور سے آیا ہوں، اندر آنے کی اجازت دیجیے۔ حضرت زہرا نے پھر فرمایا کل آنا۔ دروازہ پھر ہلایا گیا۔ سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم نے چشم رحمت کھلی اور فرمایا بیٹی دروازے پر کون ہے؟ عرض کی ابا جان کوئی عربی ہے، آج 3 دن ہوئے ہر روز آپ کی عیادت کو آتا ہے، مگر میں ناساجی مزاج اقدس کے پیش نظر اس کو اندر آنے کی اجازت نہیں دیتی۔ کملی والے کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، بیٹی کو سینے سے لگایا اور فرمایا بیٹی یہ عربی نہیں، یہ وہ فرشتہ ہے جو باپ کو بیٹی سے اور ماں کو بیٹے سے اور بھائی کو بھائی سے جدا کرتا ہے، اور وہ یہ اسرائیل ہے جو تمہارے باپ کی روح اقدس قبض کرنے کے لیے آج تمہیں یتیم بنانے آیا ہے۔ اے میری آستانہ رسالت تمہارے پردے کا خیال ہے جو 3 دن سے اندر آنے کی اجازت طلب کر رہا ہے، ورنہ اس نے آج تک کسی سے اجازت طلب نہیں کی۔ فرمایا بیٹی صبر کرو، پردہ کر کے دروازہ کھول دو۔ بس سن کر سیدہ دو جہاں کی آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے، اور ہوتے بھی کیوں نہ ہو، آج یہ کونین کی شہزادی جنت کی عورتوں کی سردار اپنے باپ کی شفقت سے محروم ہو کر یتیم ہو رہی تھی۔ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال پاک کے بعد جب تک سیدہ دو عالم زندہ رہیں کسی نے بھی ان کو ہنستے ہوئے نہیں دیکھا، بلکہ تمام دن ساری رات آنکھوں سے آنسو جاری رہتے تھے، اس لیے کہ رحم و کریم باپ کی جدائی، مشفت و شفقت والد کی شفقت سے محرومی، پھر یتیم کو احساس، کبھی حضرت علی کے قدموں پر گر کر روتی، کبھی شہزادوں کو گود میں لے کر روتی پھرتی، اور جب یہ نور چشم مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم روتی تو عرش کے فرشتے بھی ساتھ روتے، جنت کے غلامان روتے، فردوس کی عورتیں روتے، زمین و آسمان روتا، جنت کے رضوان روتے، گرز کے کائنات کا ذرہ ذرہ روتا۔ یہ ہستی تھی جو فطرت بے خودی میں مسکراتی تھی، یہ ہستی تھی تو فطرت بے خودی میں مسکراتی تھی، یہ روتی تو ساری کائنات آنسو بہاتی تھی۔ علی نے تسلی دی، مدینہ منورہ کے عورتوں نے ڈھارس بندھائی اور کنیزوں نے حوصلہ دیا، مگر خاتون جنت کے لیے باپ کی جدائی کا صدمہ ایک ایسا صدمہ تھا، یہ غم ایسا تھا کہ جس کا علاج علی کے پاس نہ تھا، مدینہ کے عورتوں کے پاس۔ ایسا صدمہ، غم اور در عالم وہی ایک بیٹی جان سکتی ہے جو ماں کے پیار سے پہلے ہی محروم ہو چکی ہو اور پھر باپ کی شفقت سے بھی محروم یتیم ہو جائے۔ اپنے اس رحم کو کرم باپ کی وصیت کا یاد کر کے صبر کرو، اس لیے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے رونے سے آسمان کا کلیجہ پھٹ جائے، زمین پر لرزہ طاری ہو جائے، کہیں قیامت برپا نہ ہو جائے۔ باپ کی وصیت کے پیش نظر بیٹی نے رونا بند کر دیا اور عرض کی آقا آج رات مجھے میرے باپ کے روضے اقدس پر لے جانا، بہت ممکن ہے کہ آتش غم فرق آنسو سے بجھ جائے۔ حضرت علی نے فرمایا کیوں نہیں، ضرور لے جاؤں گا۔ یہ تھی ایک بیٹی کی داستان، ایک بیٹی کی محبت جو اپنے باپ سے تھی۔ آج ہم سب کو ضروری ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر چلیں، ان کی بیٹی کی طرح محبت کریں اور حضرت فاطمہ الزہرا کے ایک ایک بات کو سمجھیں۔ آج ضرورت ہے کہ ہر باپ بیٹی میں محبت ہو، ہر ماں بیٹی میں محبت ہو۔ اللہ تعالیٰ تمام کے ماں باپ کو کی عمر درازی عطا فرمائے، تمام کو اللہ تعالیٰ زیادہ سے زیادہ یعنی کیا بولتے ماں باپ سے محبت کرنے والا بنائے۔ دنیا میں ہر چیز مل سکتی ہے مگر ماں باپ کی محبت نہیں مل سکتی۔
ہمیشہ ماں باپ سے شفقت سے پیش آئیے، ماں باپ کی ہر بات مانیے، ماں باپ کی تکلیف کو سمجھیے۔ یہ دنیا تو 2 دن کی ہے، ایسے ہی کٹ جائے گی، مگر ہمیں قیامت میں اللہ کے سامنے، اللہ کے رسول کے سامنے حاضر ہونا ہے، اللہ اور اللہ کے رسول سے ہم کو ڈرنا ہے۔ اس لیے میرے پیارے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور بہنوں، میں آپ سے گزارش کرتی ہوں کہ ماں باپ زندہ ہے تو خوب جم کر خدمت کیجیے، دکھاوا نہ کیجیے۔ آج کل سوشل میڈیا پہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو ماں باپ کی خدمت کر کر دکھاوا کر کے ویڈیو بنا کے ڈالتے ہیں۔ ایسے لوگوں پہ لعنت ہے، ان لوگوں پہ جو یعنی دکھاوا کرتے ہیں۔ ماں باپ سے محبت کرو، ماں باپ سے غائبانہ محبت کرو، ماں باپ سے اونچی آواز میں بات مت کرو، اور یعنی دوست احباب رشتہ داروں اور پڑوسیوں سے حسین سلوک سے پیش آؤ۔ یہ کہتے ہوئے آج کا یہ بیان میں یہیں پہ ختم کرتی ہوں۔ کل دوسرا بیان لے کر آپ کے سامنے حاضر ہو جاؤں گی۔ اگر مجھے بولنے میں یا بیان میں کوئی غلطی ہوئی تو معاف کرتے ہوئے میں آپ سب سے الوداع کہتی ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔